बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं CM करंट न्यूज़। आपका इस चैनल पर वेलकम। अगर आप इस चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलें। तो आज भाई की जो न्यूज़ बुलेटिन जो ताज़ा तरीन खबर आई है, किरण नाज और सरबराह तहरीक पाकिस्तान हाफिज़ सईद रज़वी साहब वो अपना जो है तारुफ करवा रहे थे, यानी कि अपना इंट्रोडक्शन करवा रहे थे। उनसे क्वेश्चन किया किरण नाज जो कि एंकर हैं, उन्होंने कहा कि आप क्या चाहते हैं कि उन्होंने जो है तहरीक लब्बैक हाफिज़ सईद रज़वी ने कहा कि अगर हुकूमत मेरा कहना ना माने, यानी कि तेल जो है वो एक स्टेबल सतह पर ना लाए, तो मैं जो है लॉन्ग मार्च करूँगा इस्लामाबाद में। तो उनसे ये क्वेश्चन किया किरण नाज ने और बात में दरमियान में बात आ गई राना सनाउल्लाह की। तो उनका कहना था कि राना सनाउल्लाह ने जो PTI के साथ किया है वो हमारे साथ नहीं कर सकते। हम राना सनाउल्लाह को जानते हैं और वो हमें जानते हैं कि हम क्या कुछ कर सकते हैं और क्या करेंगे उनके साथ। तो उनका कहना था कि वो हमें नहीं छेड़ेंगे या कुछ नहीं करेंगे। तो हाफिज़ सईद रज़वी जो है बड़े जोशीले और अच्छे बंदे हैं, अच्छे इंसान हैं। तो इन्होंने बड़ा अच्छा जो है ना अपना तारुफ दिया और इन्होंने कोई धमकी नहीं दी जैसे कि PDM जो देती है इनके जो वर्कर हैं वो देते हैं। तो वीडियो देखते हैं, वीडियो के बाद अपना देते हैं रिव्यू। तब तक हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक वंस अगेन जी। इस वक्त मुझे प्रोग्राम में अमीर तहरीक लब्बैक पाकिस्तान अल्लामा साद हुसैन रिजवी साहब ज्वाइन कर चुके हैं। अस्सलाम वालेकुम साद साहब। जी वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह। साद साहब, आपने हुकूमत से पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी का मुतालबा किया और उसके साथ साथ ये अल्टीमेटम भी दिया है कि अगर 10 मई तक कीमतें कम नहीं करते हैं तो फिर आप इस्लामाबाद की तरफ लॉन्ग मार्च करेंगे। तो सर कितनी कमी चाहते हैं आप पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी, ये हमारा मुतालबा पिछले तकरीबन 2.5 माह से चल रहा है जी, और हुकूमत इसको लाला से काम ले रही है, बल्कि 2 रुपये कम करके या 5 रुपये कम करके 15 रुपये बढ़ा देती है या 7 रुपये कम करके 10 रुपये बढ़ा देती है। तो हमारा ये मुतालबा ये है कि ये 14 फरवरी वाली कीमतों पर दोबारा पेट्रोल को मुस्तहकम किया जाए ताकि कोई सहूलत की ज़िंदगी जी सके और सुकून की ज़िंदगी जी सके। 250 रुपए के करीब अगर आप कह रहे हैं, तो अभी कुछ इत्तलात ऐसी आ रही हैं कि शायद हुकूमत 5 से 7 रुपए कमी करने जा रही है। तो इसका मतलब ये कि अगर ये कमी हो जाती है तब भी आपके लॉन्ग मार्च को कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, आप लॉन्ग मार्च करेंगे 10 मई के बाद? जी इंशाअल्लाह लॉन्ग मार्च करेंगे और हुकूमत से मुतालबा भी करेंगे कि जब तक नई हुकूमत नहीं आ जाती तो इस पेट्रोल की कीमत को मुस्तहकम किया जाए। ये रोज़ रोज़ का तमाशा बंद किया जाए कि हम सो कर उठते हैं और एक हमारे सर पर बवाल फोड़ दिया जाता है और हमें पता नहीं होता कि हमने आज सुबह हमें कोई चीज़ मुयस्सर होगी या नहीं होगी। 5 से 7 रुपए कमी से तो आप मानने वाले नहीं नजर आ रहे हैं, क्योंकि आप कह रहे हैं वो 14 फरवरी वाली कीमतों पर वापस आए। तो फिर अब आपका प्लान क्या होगा? लॉन्ग मार्च करेंगे या इस्लामाबाद आकर धरना देंगे, धरने की शक्ल इख्तियार करेंगे? जी, वो ये था कि हमने पहले मरहले में एक एहतजाजी शक्ल के तौर पर एक मुकम्मल शटर डाउन हड़ताल की कॉल दी थी, जिसे कौम ने कामयाब बनाया था और हमारी आवाज़ पर, तहरीक लब्बैक की आवाज़ पर लब्बैक कहा था। इसके बाद हमने इनको दोबारा वक्त दिया ताकि ये अपने जो भी मामलात हैं उनको देख लें, लेकिन मुसलसल वक्त देने के बावजूद हुकूमत टस से मस नहीं हो रही। तो इसके लिए फिर इंशाल्लाह वो जो भी एक एहतजाजी अमल है वो हमारी तहरीक ने बनाया। इंशाल्लाह 11 तारीख को हम इस्लामाबाद की तरफ लॉन्ग मार्च करेंगे। सर, धरना कहाँ देंगे, किस पॉइंट पर? अगर हुकूमत उसके बावजूद हमारे मुतालबात मानने पर तस्लीम ना हुई तो फिर जो भी मुनासिब मकाम होगा उसके ऊपर धरना दिया जाएगा। सर, TLP के बारे में एक तासुर दिया जाता है कि ये प्रेशर ग्रुप है और आपको जब इशारा होता है तो तब आप निकल पड़ते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तो इस वक्त ये मोमेंटम बना रही है कि आपको इशारा हो गया है और इस वजह से फिर आप ये धरने और लॉन्ग मार्च के लिए निकल रहे हैं। इससे अल्टीमेटली हुकूमत को फायदा होगा और हुकूमत ये एक बयानिया बना सकेगी कि देखें, इस सिचुएशन में हम इलेक्शन नहीं करवा सकते कि जब एक ग्रुप निकला हुआ है, वो लॉन्ग मार्च कर रहा है, वो धरने दे रहा है। तो सर, इस पर क्या रिस्पॉन्ड करेंगे? वाकई इशारा हुआ है क्या आपको? तहरीक लब्बैक पाकिस्तान अपने नजरिए और अपनी बुनियादी उसूलों के ऊपर सियासत करती है, ना किसी के इशारों पर चलती है। सवाल यह है कि इशारा किसका था जब जनाब
ٹکٹیں لے کر دے کر اور جناب ملک کی وہ سارے الیکٹیبلز کو نہلا دھلا کر پی ٹی آئی میں شامل کیا گیا، پھر کس کا اشارہ تھا کہ کشمیر بیچ دیا گیا، پھر کس کا اشارہ تھا کہ اسمبلیاں توڑ دی گئیں. یہ ہم سے نہ منہ کھلوائیں گے تو بہت ساری بات سرے بازار ہر چیز گردش کر رہی ہے. ہم اشارے پر نہیں ہے، ہم نظریے پر ہیں. وہ نون لیگ کا دور ہو، وہ پی ٹی آئی کا دور ہو، وہ سارا کچھ ہو. اصل میں تکلیف یہ ہے کہ جب ہم نکلتے ہیں، جب ہم اپنا ایک معاملات اور اپنی کمپین چلاتے ہیں تو اس وقت کہتے ہیں کہ ٹی ایل پی والے نکلتے نہیں ہیں، اور جب ہم نکلتے ہیں تو پھر یہ کہتے ہیں یہ کیوں نکلتے ہیں. مسئلہ یہ ہے کہ اس وقت پی ایم ایل ہو، پی ٹی آئی ہو، پیپلز پارٹی ہو، نون لیگ ہو، کوئی بھی جماعت ہو، وہ اپنے مفاد کی سیاست کر رہی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت صرف تحریک لبیک ہے جو قومی مفاد کی بات کر رہی ہے. سر رانا ثناء اللہ صاحب ایکسپرٹ مانے جاتے ہیں لانگ مارچ کو روکنے کا. پاکستان تحریک انصاف جو اس وقت پاکستان کے مقبول ترین لیڈر عمران خان صاحب بنے ہوئے ہیں، ان کے لانگ مارچ کو رانا ثناء اللہ صاحب نے ہی گلیوں کا لانگ مارچ بنا دیا تھا. تو سر آپ رانا ثناء اللہ صاحب کا سامنا کرنے کے لیے تیار ہیں؟ آپ کی اسٹریٹجی ہے؟ ہم ہر ایک کا سامنا کرنے کے لیے تیار ہیں. جو بھی سیاسی معاملات ہیں ان کا سامنا کرنے کے لیے تیار ہیں، اور جو بھی معاملات ہوں گے ہم سامنا کرنے کے لیے تیار ہیں. رانا صاحب سمجھدار آدمی ہیں، وہ ایسی حرکت پی ٹی آئی کے ساتھ تو کر سکتے ہیں، ہمارے ہاں وہ ان کے ساتھ تو کر سکتے ہیں. انہیں ہم اچھی طریقے سے جانتے ہیں اور وہ ہمیں اچھے طریقے سے جانتے ہیں. اگر میدان بھی حاضر اور گھوڑا بھی حاضر، وقت بتائے گا کہ کیا ہوگا. سر پی ٹی آئی کے ساتھ کوئی سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہو سکتی ہے آپ کی؟ نہیں جی، پی ایم ایل این کے ساتھ بھی نہیں ہو سکتی اور پی ٹی آئی کے ساتھ بھی نہیں ہو سکتی. جی اس سے مذاکرہ خیز بات ہو کوئی نہیں سکتی کہ ساری جماعتیں اکٹھی ہیں، ان کا نظریہ کیا ہے. 13 جماعتیں ہیں، ان میں سے کسی ایک کا نظریہ بتا دیں ہے کیا. ہمارا تعلق اس سے بہتر ہو سکتا ہے جس کا تعلق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بہتر ہے، جس کا تعلق اپنے نظریے پاکستان سے بہتر ہے، جس کا تعلق اس ریاست سے بہتر ہے اور اس پاکستان سے بہتر ہے. باقی ہر اس کے ساتھ نہیں ہو سکتا جس کے منہ میں اپنی زبان ہی نہیں. وہ کبھی کہتے ہیں ان کو راہ سے فنڈنگ ہوتی ہے. تو سر عمران خان کے عشق نبی پر تو نہیں سوال اٹھایا جا سکتا سر. باقی ان کی سیاست پہ سوال اٹھایا جا سکتا ہے، لیکن ان کے عشق نبی پر تو سوال نہیں اٹھایا جا سکتا. میں اٹھا سکتا ہوں، میں بالکل اٹھا سکتا ہوں کہ میں میدان عمل میں ہوں. آپ نہیں اٹھا سکتے اس لیے کہ آپ کا اپنا رائٹ ہے، آپ نہ اٹھائیں. لیکن میرے پاس تو ہر اس کے عمل کے اوپر سوال اٹھانے کے لیے بہت سارے سوالات ہیں. صحیح، یعنی آپ کے لیے بہتر ہوگا تعلق پی ٹی آئی کس سے؟ سر پی ٹی آئی وہ جماعت ہے جس نے اقوام متحدہ میں جا کر بات کی تھی سر ناموس رسالت کے حوالے سے. دن مختص کروا دیا ناموس رسالت کے لیے. آج اسلامو فوبیا کے خلاف جو دن مختص ہے وہ عمران خان صاحب کی کاوش ہے. سر عمران خان صاحب کی ہوگی، لیکن پی ٹی آئی ہی وہ جماعت ہے جس نے اپنے ملک کے باشندوں کو لبیک یا رسول اللہ نعرہ لگانے پر گولیوں سے پون دیا تھا. پی ٹی آئی ہی وہ جماعت ہے جس نے اپنے ملک کے اندر ناموس رسالت کے اوپر پہرا دینے والی جماعت کو قلعدم کیا تھا. آپ صرف پی ٹی آئی کی بات نہ کریں، اس حمام میں ناموس رسالت اور ختم نبوت اور پاکستان کے نظریات سے کھیلنے والی یہ ساری جماعتیں موجود ہیں. اگر یہ نہ ہوتی تو ہمیں اپنی ساتھ صاحب ایک کریڈٹ ہے جو پاکستان تحریک انصاف کا ہے، خالصتاً عمران خان کا کریڈٹ ہے جو انہوں نے اقوام متحدہ میں کیا. سر آپ کے کریڈٹ پر کیا ہے یہ بتائیے گا. میری بات سنیں، اگر عمران خان نے اقوام متحدہ پر تقریر کی ہے تو میں ان الفاظ کو کیا کروں کہ جو اپنے ملک کے اندر اسی نام پر گولیاں مار دے. میں اس تقریر کو کیا کروں؟ مجھے یہ بتائیں ان الفاظ کو کیا کروں. جب سفیر نکالنے کی بات آئی تھی تو عمران خان تو بھاگ گیا تھا، اس کی کیبنٹ بھی بھاگ گئی، اس کی کابینہ بھی بھاگ گئی، اس کی پوری اسمبلی کے وہ لوگ بھی بھاگ گئے، ایک بل نہ پیش کر سکے. تو آپ یہ سمجھتی ہیں کہ اس نے وہ جو کھڑے ہو کر تقریر کی ہے اقوام متحدہ میں وہ ناموس رسالت کے لیے تھی؟ اچھا ناموس یہ تو کہتا تھا میں آ کے ورلڈ کپ سے بھی بڑی خوشخبری لے کر آیا ہوں، جب امریکہ سے واپس آیا تو کشمیر بیچ کر آیا. یہ اسی طرح کی خوشخبری اور اسی طرح کی تقریر ہے جو اس نے اقوام متحدہ میں کی ہے. کیا بات کرتے ہیں یہ؟ اگر یہ مخلص ہوتے تو ہمیں اتنی قربانیاں دینے کی ضرورت پڑتی، ہمیں اسلام پر جماعت اور اسلام پر جناب جانے دینے کی ضرورت پڑتی، اسلام پر جیلیں بھگتنے کی ضرورت پڑتی، اسلام پر قلعدم اور تشدد، خون اور جناب بازو آنکھیں. ہمارے تو کئی اصل میں وہ آپ بھی قید ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کو بھی آزادی عطا فرمائے، کبھی وہ دکھا سکے. ایک ذل شاہ کے مرنے پر پورا میڈیا، مجھے افسوس ہے اس کے مرنے کا، ہر سیاسی کارکن اس کو ایک لاٹھی بھی لگے مجھے افسوس ہے، لیکن اس کے ایک شہید ہونے پر ذل شاہ کے پورا میڈیا چیختا رہا. آپ ہمارے 56 شہداء تو نظر نہیں آئے. یہ تو گلہ سب سے ہے. سر جو گنگے شیطان کیوں سر آپ نے شاید اس وقت میرا پروگرام نہ دیکھا ہو.
آپ یوٹیوب پر جا کے دیکھ لیجئے گا تو پھر ساتھ صاحب آپ کو یہ لفظ نہیں بولنے پڑتے سر. اس وقت رمضان میں جو کچھ آپ لوگوں کے ساتھ ہوا تھا, اگر آپ میرا پروگرام دیکھ لیتے تو آپ مجھ سے یہ بات نہ کر رہے ہوتے. ساتھ صاحب دیکھ لیجئے گا. خیر سر, میں آپ سے جاننا یہ چاہ رہی ہوں, مجھے یہ کہیے گا پلیز, اگر آپ کی جماعت سے کوئی وزیر اعظم بن جاتا ہے, کل آپ وزیر اعظم بن جاتے ہیں, تو جو مسئلہ کشمیر ہے, یہ حل کروا لیں گے ساتھ صاحب؟ انشاءاللہ کروائیں گے, کیوں نہیں کروائیں گے. ہمارا بنیادی پہلے اصولوں میں سے ہے مسئلہ کشمیر بھی حل کروائیں گے, اور اپنی ہمشیر ڈاکٹر عافیہ صدیقی کا مسئلہ بھی حل کروائیں گے. بہت شکریہ سعد حسین رضوی صاحب.